ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم قال النبي صلى الله عليه وسلم إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي قابل احترام صدر جلسہ معزز علماء کرام سامعین عزام اور پردہ نشین خواتین اللہ تبارک تعالیٰ کا بے انتہا شکر اور احسان ہے اس نے ہمیں یہاں اپنے حبیب پاک آقا نامدار جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کی نسبت سے جمع فرمایا اللہ تعالیٰ ہمارے جمع ہونے کو دنیا میں اور آخرت میں کامیابی کا ذریعہ اور سبب بنائے معزز سامعین کرام جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کے تعلق سے کئی برسوں سے خطبات جمعہ میں سیرت و میلاد کے اسٹیجوں میں قرآن شریف کی تفسیروں میں حدیث پاک کی تشریحوں میں اور کتابوں میں مختلف عنوانات آقا انعامدار جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کے ہمارے سامنے آتے رہے لیکن یہ عنوان اتنا گہرا ہے اور اتنا وسیع ہے کہ آج تک نہ پورا ہو سکا نہ قیامت تک پورا ہو پائے گا اس لیے کہ آقا نامدار جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ذات گرامی ہے ان کی ہر چیز نرالی ہے پیدائش سے پہلے کے احوال بھی پیدائش کے وقت کے احوال بھی بچپن کے احوال بھی جوانی کے احوال بھی مکی زندگی بھی اور مدنی زندگی بھی اور پردہ پروانے کے بعد کی زندگی بھی پردہ پروانے سے پہلے کی زندگی بھی ایک ایک ادا آپ کی نرالی ہے
اور خدا کی قدرت کا عجیب و غریب کرشمہ ہے اور قدرت کا شاہکار ہے. یہی وجہ ہے اللہ تبارک تعالیٰ کی کروڑوں کروڑوں نعمتیں ہیں مخلوق پر, اور ان مخلوقات میں خاص طور سے اللہ کی نعمتیں انسانوں پر ہیں, اور انسانوں میں خاص طور سے مسلمانوں پر, اور مسلمانوں میں خاص طور سے آقائے نامدار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر بے پناہ اللہ کے احسانات ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ نے ایک جگہ کلام پاک میں خود ارشاد فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذی. اے ایمان والو, صدقہ اور خیرات کرنے کے بعد اسے باطل نہ کرو اور اسے ضائع نہ کرو. اب ایک آدمی صدقہ اور خیرات کرتا ہے تو اسے باطل اور ضائع وہ کیسے کرتا ہے؟ تو اس کی تشریح اللہ تعالیٰ نے خود کی کہ بالمنی والاذی, صدقہ دے دیا اور جتلاتا پھر رہا ہے کہ میں نے اس کو زکات دی ہے, اس نے جو گھر تعمیر کیا اور اس نے جو بچی کی شادی کی وہ میرے پیسوں سے کی ہے, وہ کروڑوں روپے خرچہ کرے لیکن اگر اس نے اپنے بول سے دینے والے کے دل پر چوٹ کر دی اور بھرے مجمع میں اس کو نیچا کر دیا اور ذلیل کر دیا, تو اللہ تبارک تعالیٰ اس کے صدقے کے اجر کو ضائع کر دیں گے اور اس کے خیرات کے ثواب کو باطل کر دیں گے. بلکہ بسا اوقات آدمی زکات دے کر, صدقہ دے کر, خیرات دے کر الٹا عذاب مول لے گا, احسان جتا کر اور سامنے والے کے دل کو چوٹ پہنچا کر. اس لیے کہ شریعت یہ چاہتی ہے کہ اعمال کے اندر آدمی اپنی نیتوں کو صاف کرے. عمل اگر چھوٹا ہو اور نیت صاف ہو, اللہ تعالیٰ کے یہاں اس کا بہت بڑا اجر ہے. عمل بہت بڑا ہے لیکن نیت میں کھوٹ ہے, اللہ تبارک تعالیٰ کے یہاں اس کا کوئی اجر و ثواب نہیں. حدیث پاک میں آتا ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, قیامت کے دن اللہ تبارک تعالیٰ ایک بندے کو بلائیں گے اور بلا کر عرض کریں گے, یہ احد کا پہاڑ ہے ثواب کے برابر, احد کے پہاڑ کے برابر یہ ثواب ہے, اسے لے جاؤ. وہ کہے گا کہ باری تعالیٰ میں ایک غریب آدمی, دنیا والے مجھے مذاق کیا کرتے تھے اور مجھ پر چوٹیں کسا کرتے تھے, تو بادشاہوں کا بادشاہ احکم الحاکمین, تو بھی میرے ساتھ مذاق کر رہا ہے. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے, بندے میں تیرے ساتھ مذاق نہیں کر رہا ہوں, یاد ہے تجھے ایک مرتبہ تو نے ایک کھجور میرے راستے میں صدقہ کیا تھا, خیرات کیا تھا. کہیں سفر میں جا رہا تھا, رمضان کا مہینہ تھا, پاس میں ایک مسلمان مسافر تھا اور روزے سے تھا. اب جب افطاری کا وقت آیا تو ایک کھجور تو نے اس کے بھی دے دیا. اب وہ جو دیا تو بھول گیا, لیکن میں تو تیرے ہر عمل کو دیکھنے والا ہوں. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ.
ایک ذرہ برابر بھی نیکی کرے گا تو آدمی اس کو دیکھ لے گا، اور ایک ذرہ برابر برائی کرے گا تو اس کو بھی وہ پالے گا. تو کیا اور بھول گیا، میں تو دیکھنے والا ہوں، تو میں نے تیرے اس کھجور کو اپنے داہنے ہاتھ میں لیا، سیدھے ہاتھ میں لیا اور اسے پروان چڑھایا، پروان چڑھایا، ترقی دی، حتیٰ کہ اس کی شکل عہد کے پہاڑ کے برابر ہو گئی ہے. یہ وہی کھجور ہے جسے تو نے اللہ کے راستے میں، میرے راستے میں تو نے خیرات کیا تھا. یہ اپنی طرف سے کوئی الگ چیز نہیں دے رہا ہوں. تو عمل چھوٹا ہے لیکن اخلاص اور نیت صاف ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ اس ایک کھجور کا ثواب عہد کے پہاڑ کے برابر دے رہے ہیں. ایک آدمی مسجدوں کی مسجدیں تعمیر کر دے اور غریبوں کی شادی کرے، صدقہ کرے، خیرات کرے، میلاد کا جلسہ کرے، سیرت کا جلسہ کرے، تہجد پڑھے، جماعتوں میں جائے، نمازیں پڑھے، لیکن بعد میں اپنی عبادت کا اظہار کرے، میں حج کو گیا تھا ایسا ہوا، میں رمضان کے روزے رکھا تھا میری طبیعت کا ایسا ہو گیا، میں رات کے 3 بجے مسجد کو مولڈنگ کو پانی دے لے تھا، کسی نہ کسی بہانے سے اپنے عمل کا اظہار کرتا ہے تاکہ لوگ یہ سمجھیں کہ وہ عابد ہے، پرہیزگار ہے، اور اس میں ریا اگر شامل ہو جائے اللہ تبارک تعالیٰ اس کو اجر نہیں دیتے، اس کو ثواب نہیں دیتے. بلکہ آپ تو جانتے ہیں کہ نماز دین کا اہم ترین ستون ہے، نماز سے ایمان کی شناخت معلوم ہوتی ہے، لیکن یہی نماز اگر اس میں ریاکاری آ جائے، اگر اس میں دکھاوا آ جائے، تو جس نماز کے بارے میں کہا گیا کہ جو نماز تمہیں جنت میں لے جائے گی، جو نماز تمہیں دنیا میں تمہارے چہروں پر نور لائے گی، مصیبتوں کو دور کرے گی اور تمہیں گناہوں سے باز رکھے گی اور خبر کی روشنی بنے گی، پل صراط کے اندر تمہیں راستہ دکھائے گی، میدان محشر کا سایہ دے گی، حوض کوثر کا پانی دے گی اور جہنم سے بچائے گی اور جنت تک پہنچانے والی ہے، ایسی نماز میں اگر کوئی ریاکاری لاتا ہے، نماز کے اندر کھڑا ہو گیا، نیت یہ تھی نماز پڑھتا ہوں واسطے اللہ کے، لیکن دل میں یہ خیال آ رہا ہے کہ محلے کے لوگ مجھے دیکھیں، سیٹھ صاحب کو، چودھری کو، صدر کو، متولی کو، کہ بھائی کئی برسوں کے بعد آج جو ہے جناب والا فجر کو آ گئے ہیں. اگر دل میں یہ خیال آتا ہے اور یہ وسوسہ پیدا ہوتا ہے تو قرآن شریف جہاں نماز کے تعلق سے بشارتیں سناتا ہے، وہی اگر نماز کے اندر ریاکاری پیدا ہو جائے اور دکھاوا پیدا ہو جائے تو یہی قرآن کہتا ہے، کلام پاک کی ایک معمولی صورت ہے جسے بچہ بھی جانتا ہے اور بڑا بھی جانتا ہے اور مرد عورت سبھی جانتے ہیں، سورۃ الماعون، ارایت الذی یکذب بالدین، اس کے اندر ہے فوائل للمصلین، پس تباہی ہو، بربادی ہو ان نمازیوں کے لیے. نمازیوں کے لیے تو خوشخبری ہوا کرتی ہے، لیکن یہاں کہا گیا کہ بربادی ہے، الذین هم عن صلاتهم ساعون، جو نماز سے سستی اور غفلت برتنے والے ہیں. مومن اور نماز سے غفلت برتے، یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. نماز اور ایمان یہ لازم و ملزوم ہے. ایک مچھلی کی زندگی کے لیے جس طریقے سے پانی ضروری ہے، ایک مومن کی زندگی کی شناخت اور ایک مومن کی زندگی کی علامت نماز ہے. یہ ناممکن ہے کہ مسلمان بھی ہے اور بے نمازی بھی ہے. اگر کوئی بے نمازی ہے، اس کے ایمان کے بارے میں شبہ ہے، اس کے اسلام کے بارے میں شبہ ہے. حضرات صحابہ کرام کے زمانے میں اگر کوئی تکبیر تحریمہ میں نہیں آتا، اگر کوئی نماز کو نہیں آتا، تو حضرات صحابہ کرام اس کے کفر کا اندیشہ کرتے اور یہ سمجھتے کہ وہ مرتد ہو گیا ہے. آج یہ رونا رو کہ دنیا والے ہمیں پیٹ رہے ہیں اور اللہ کا عذاب آ رہا ہے اور ہمیں جیلوں میں بند کیا جا رہا ہے، ہمارے مکانوں کو، دکانوں کو جلایا جا رہا ہے، اور دوسری طرف اللہ کے گھر کو ویران کرو،
نہ مرد نماز پڑھنے والا نہ عورت نماز پڑھنے والی، اللہ کی پھٹکار نہیں آئے گی، اللہ کا عذاب نہیں آئے گا تو کیا ہوگا؟ اور پڑھو لے دے کر دو چار سورتیں، انا آتینا والعصری قل واللہ، اور جماعت والے کہیں کہ بھئی نکلو اللہ کے راستے میں تاکہ تم نماز کو سیکھو اور تم دین کو سیکھو. تو آدمی آج ایک حرام خور رشوت خور کو گالیاں نہیں دیتا، لیکن اگر گالیاں دیتا ہے مسلمان تو ان لوگوں کو گالیاں دیتا ہے جو نماز سکھانے کی تلقین کیا کرتے ہیں، اللہ کے راستے میں نکلنے کی تلقین کیا کرتے ہیں. بھائی ان وہابڑیوں کو کوئی کام نہیں ہے، یہ پتھر کے کیکڑوں کو کوئی کام نہیں ہے، یہ آ گئے ہمیں نماز کو بلانے کے لیے. ہاں ہاں قیامت کے دن پتا لگے گا جب سورج ایک نیزے کے برابر تمہارے سروں کے قریب ہوگا اور کوئی بچانے والا نہیں ہوگا، اور تب پتا چلے گا کہ اس نماز کی قدر و قیمت کیا ہے. قبر میں جاؤ گے تب پتا چلے گا کہ نماز کی قدر و قیمت کیا ہے. حدیث پاک میں آتا ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر کوئی فجر کو چھوڑتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ اجدوں کو مسلط فرما دیتے ہیں، جو ایک مرتبہ پھن مارتا ہے تو مردہ 70 گز زمین کے اندر دھس جاتا ہے. ہے کسی میں طاقت؟ تمہارا باپ تمہیں بچائے گا؟ تمہاری عورتیں یا عورتیں بے نمازی ہیں، کیا اس کا شوہر اس کے ساتھ قبر میں جائے گا؟ یا اس کے بھائی بہن، یا اس کی دولت، یا دنیا کے اندر جو انفلوئنس استعمال کیا کرتے تھے کہ صاحب منسٹر کو بلاؤ، کمشنر کو بلاؤ، کاؤنسلر کو بلاؤ. ایک نماز چھوڑو گے تو دوسری نماز تک یہ جو ہے اجدے تھن ماریں گے، جس کی وجہ سے آدمی 70 گز زمین کے اندر دفن ہو جائے گا. اور دنیا میں یہ اجدا ایک مرتبہ پھونک مار دے تو دنیا میں اتنا زہر پھیل جائے گا کہ کسی بھی علاقے کی زمین میں ہریالی نہیں ہوگے گی. ہے کسی میں ہمت؟ تو قرآن شریف نے کہا فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساہون، بربادی ہے ان نمازیوں کے لیے. فجر میں آگئے کیوں آگئے؟ صاحب رات بھر مچھر کاٹ رہے اس کے واسطے آگئے. اب پھر دو رکعت نماز یوں نیت کر کے پڑھو، دو رکعت فجر کی نماز پڑھتا ہوں واسطے اس لیے کہ گھر میں مچھر کاٹ رہے تھے، اللہ کے لیے نہیں، اس لیے کہ شکرانے میں جگے ہوئے تھے، اس لیے کہ ٹرین پکڑنا ہے، اس لیے کہ سفر میں جا کر بس کو پکڑنا ہے، اللہ کے لیے نہیں ہے. یہ جھوٹ کہتے ہو انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا، کہ میں اپنے چہرے کو اس اللہ کے لیے کرتا ہوں جو زمین و آسمان کا خالق ہے، پالنہار ہے، پیدا کرنے والا ہے. جھوٹ بات کہتے ہو. کبھی پڑھ لیا من میں جب آیا تو، اور من میں آیا تو چھوڑ دیا، تو یہ نماز کیا ہوئی؟ من کی نماز ہوئی، اللہ کے لیے نہیں ہوئی. تو ایسے نمازیوں کے لیے جو جی میں آیا تو پڑھ لیا، جی میں آیا تو نہیں پڑھا، یہ جو موڑ کی نماز ہوئی، یہ خواہش کی نماز ہوئی، یہ نفس پرستی کی نماز ہوئی، تو ایسے نمازی کلام پاک کی اس آیت کو سن لیں، فوائل للمصلین، اس بربادی ہے. اور علماء نے، مبصرین کرام نے ویل کا ایک ترجمہ لکھا ہے کہ ویل جہنم کے اندر ایک وادی ہے، اور اتنی خطرناک وادی ہے کہ اس وادی سے خود جہنم روزانہ 70 مرتبہ پناہ مانگتی ہے کہ مولا اس سے ہماری حفاظت فرما لے. جو آدمی اپنے آپ کو مسلمان سمجھتا ہے اور نبی کا غلام سمجھتا ہے، نبی کا امتی سمجھتا ہے، ولی کا عاشق سمجھتا ہے، نماز کو چھوڑتا ہے، تو سب سے پہلے طے کر لے کہ وہ محمد کا غلام نہیں، وہ شیطان کا غلام ہے. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام سفر میں ہو، حضر میں ہو، غریبی میں ہو، امیری میں ہو، اور میدان جنگ میں ہو، مجھے بتاؤ کہ کس موقع پر صحابہ کرام نے نماز کو چھوڑا ہو؟ جان جا رہی ہو، حضرت سیدنا عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ فجر کی نماز امامت فرما رہے تھے اور دشمن غلام نے آ کر آپ کے نیزہ اور چھرا گھوم دیا. فکر اس بات کی نہیں کہ عمر کی جان جا رہی ہے، فکر اس بات کی نہیں کہ عمر مرنے جا رہا ہے، فکر اس بات کی کہ عمر فجر کی نماز کو کیسے مکمل کرے گا. ایک ولی کا نام بتاؤ،
ایک غوث کا نام بتاؤ، ایک قطب کا نام بتاؤ، ایک ابدال کا نام بتاؤ، ایک مفسر کا نام بتاؤ، ایک محدث کا نام بتاؤ، ایک شہید کا نام بتاؤ جس نے اپنے وقت کی نماز کو قضا کیا ہو۔ فویل للمصلین، بس بربادی ہے ان نمازیوں کے لیے جو من کی نماز پڑھا کرتے ہیں، موڑ میں آیا تو پڑھ لیا، من میں آیا تو پڑھ لیا، موڑ خراب ہوا تو چھوڑ دیا۔ الذین هم عن صلاتهم ساهون، جو اپنی نماز سے غفلت برتنے والے ہیں، اور الذین هم یراؤون، اور جو اپنی نماز، نماز ہی تو ہے بج وقتا، پانچ وقت کی نماز پڑھ رہے ہیں لیکن صاحب اپنی نمازوں سے ریاکاری کر رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے کہا بربادی ہے، اور جہنم کے بیل جو طبقہ ہے اس کے اندر وہ جائیں گے۔ جتنی دور تک خاص طور سے ہماری مائیں اور بہنوں تک یہ آواز جا رہی ہے، حدیث پاک میں آتا ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ عید کی نماز پڑھا کر تشریف لے جا رہے تھے۔ اب یہ مسلمانوں نے عید کا تماشا بنا لیا، تو عید کا مطلب یہ ہے کہ توشے بن لے کر پارکوں میں جا کر بے حیائی کا مظاہرہ کرے، عشق و معاشقہ کریں اور بے پردگی کریں اور گندگی کریں، نمازوں کے جنازے نکالیں۔ لیکن جو سچی پکی مومنہ عورتیں تھیں آقا نامدار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور مبارک میں، انہوں نے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے مردوں کو عید کا خطبہ دے دیا، ہمیں بھی کچھ بیان فرمائیے۔ آج بھی عورتوں کے اندر دین پر چلنے کا جذبہ ہے، آج بھی عورت عائشہ صدیقہ کا نمونہ بن سکتی ہے، خدیجۃ الکبریٰ کا نمونہ بن سکتی ہے، ام ہانی کا نمونہ بن سکتی ہے، اسماء اور ام سلمہ کا نمونہ بن سکتی ہیں۔ یہ مرد ہے جو نامردی کا مظاہرہ کرتے ہوئے عورت کو جہنم کے راستے پر چلا رہا ہے۔ توحید-سنت.com تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مردوں کو خطبہ دیا، عورتیں بےتاب ہو گئیں، عورتوں کے دل میں اللہ نے یہ جذبہ دیا ہے۔ دنیا میں سب سے پہلی شہادت ایمان اور اسلام کے لیے کسی بہادر مرد نے نہیں دی، ایک خاتون تھی، عورت تھی، جس نے اسلام کے لیے جام شہادت کو نوش کیا۔ ایک عورت تھی آقا انعامدار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب آ کر عرض کیا زمیلونی زمیلونی، اللہ کا کلام مجھ پر آ کر پڑ گیا ہے، اور سردی کے زمانے میں میرے پرت جو ہے پسینے نکل رہے ہیں، میں حیران ہوں، پریشان ہوں، مجھے چادر اڑاؤ۔ وہ عورت ذات خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات گرامی، جنہوں نے آقا انعامدار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دلاسا دیا، انک لتصل الرحمٰ، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ صلہ رحمی کیا کرتے ہیں، آپ بھوکوں کو کھانا کھلایا کرتے ہیں، اور آپ ننگوں کو کپڑا پہنایا کرتے ہیں، اور آپ جو نہیں کماتا اس کو کما کر دیا کرتے ہیں، آپ کو غم کرنے کی ضرورت نہیں۔ کائنات میں سب سے پہلے دونوں جہاں کے سردار آقا انعامدار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت و رسالت کو اگر کسی نے سہارا دیا تو وہ عورت ذات ہے جس نے سہارا دیا تھا۔ شہادت، جام شہادت کو نوش کیا، یہ عورت ذات ہے جس نے جام شہادت کو نوش کیا۔ آج کا نوجوان ہجڑا بنا پھرتا ہے، کان میں بالی ڈال کر، ہاتھ میں چوڑیاں پہن کر، اس سے بہتر تو کتے کی زندگی ہے۔ حضرت سمیہ، حضرت زنیرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے سبق حاصل کر، عبرت حاصل کر، مردود اس نوجوانی پر لعنت جو ٹی وی کے سامنے تیری زندگی گزر رہی ہے، فٹ پاتھوں پر تیری زندگی گزر رہی ہے، کرکٹ کے میدان میں تیری زندگی گزر رہی ہے، قیامت کے دن حدیث پاک میں آتا ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، پانچ سوالوں کا جواب جب تک تو نہیں دے گا، ایک قدم آگے اور ایک قدم پیچھے ہٹنے نہیں دیا جائے گا۔ ان میں سے ایک سوال یہ بھی ہوگا کہ ہم نے تجھے جو جوانی دی تھی، ہم نے تجھے جو زندگی دی تھی، اس زندگی کو تو نے کہاں پر خرچ کیا؟ جواب دینا کہ مولا ان ہجڑوں کے پیچھے جا رہا تھا، ان فلموں میں کام کرنے والے
جو ہے حرام خوروں کے پیچھے میری زندگی چلی گئی، سیاست دانوں کے پیچھے میری زندگی چلی گئی، کیرم بورڈ کلب کے پیچھے میری زندگی چلی گئی، فٹ پاتھوں پر میری زندگی چلی گئی اور لڑکیوں کے پیچھے میری زندگی چلی گئی، کتنا اچھا جواب ہوگا۔ اللہ تیرے جواب کو سنیں گے، اور جب یہ جواب نکلنے بھی نہیں پائے گا اللہ تعالیٰ فرشتوں کو حکم دیں گے اس کو منہ کے بل گھسیٹتے ہوئے جہنم کے اندر ڈال دو۔ ایک عورت تھی زمیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، راستے کے اندر جا رہی تھی، ابو جہل آیا۔ ابو جہل کون؟ آج ٹھاکرے کا نام لے، اڈوانی کا نام لے، حضرت کئی کو نام لیتی ہوں میں، دشمن آنا، پولیس والے آپ کو پکڑنے کو چل جاتی نا، پلا ہو جاتا نا، پلا ہو جاتا نا۔ ایمان کمزور ہوا، آج تو ایک کافر اور مشرک سے ڈرنے کی تجھے نوبت آ گئی، اور جب تیرا ایمان تھا زمین بھی تجھ سے ڈرا کرتی تھی، آسمان بھی تجھ سے ڈرا کرتا تھا، سورج بھی تیری بات مانا کرتا تھا، اور چاند بھی تیری اطاعت کیا کرتا تھا، اور سمندر بھی مطیع ہوا کرتا تھا، اور ہوائیں تیرے ایک ہاتھ کے اشارے پر اپنے رخ کو موڑ دیا کرتی تھی۔ جب تیرا ایمان تھا، اس زمانے کا وہ بال ٹھاکرے، اس زمانے کا وہ اڈوانی، اور اس زمانے کا وہ بادشاہ جو ابو الحکم کے نام سے، یعنی پورے علاقے کا سردار تھا ابو جہل، اور سامنے ایک سن پہ نازک عورت۔ آج فسادات ہوتے ہیں، چوڑیاں پہن کر کنگرے پھینک کر بھاگتا ہے، دین کے لیے تیرے لباس کوئی جرت اور شجاعت کا مظاہرہ نہیں، اور تیری طاقت گلیوں میں، غنڈوں میں اور چوری میں لڑکیوں کے پیچھے خرچ ہو رہی ہے۔ عبرت حاصل کرے ایک عورت ذات کی کہ ابو جہل سامنے اور حضرت زمیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مد مقابل میں۔ ابو جہل نے کہا، زمیرہ دیکھ، اگر تو ایمان سے باز آ جائے گی تو میں تجھے زندہ صحیح سالم چھوڑ دوں گا، اگر تو ایمان پر باقی رہے گی تو تیرے ٹکڑے ٹکڑے کر دوں گا۔ میں ہوتا اور آپ ہوتے، آج کے زمانے کا کوئی نوجوان ہجڑا ہوتا جو کانوں میں بالیا ڈالنے والا اور گلے میں سونے کی زنجیر ڈالنے والا، ہپی بال رکھنے والا، عورتوں کی قمیص اپنانے والا، لباس اپنانے والا، کہتا کہ جہاں بنا حضور والا، میں تو کبھی کا کافر ہوں، گجرات میں نہیں کہا تو نے فسادات کے موقع پر کیا تو نے بٹ نہیں لگایا، کیا تو نے غیروں کا زنار اپنے پیٹ پر نہیں ڈالا، کیا کچھ نہیں کیا؟ حضرت زنیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھی، انہوں نے کہا، ابو جہل تو بھی اللہ کے حکموں کا غلام ہے اور میں بھی اللہ کے حکموں کی غلام ہوں، جو چاہے تو کر لے، خدا کی قسم میرے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے لیکن میں ایمان سے ہٹوں گی نہیں۔ شرمگاہ کے اندر نیزے کو چبوتا ہے اور کہتا ہے ابھی بھی وقت ہے، مان لے۔ حضرت زمیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، خدا کی قسم ایک ایک عضو کاٹتے وقت اگر تو یہ پوچھے، ہر عضو کے کٹتے وقت میں یہی کہوں گی، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ۔ تو چنانچہ اس نے یہ کیا۔ روایت میں آتا ہے کہ دو جانور اس نے منگائے اور دونوں کے اوپر ایک پیر ادھر اور ایک پیر ادھر باندھ دیا اور دونوں کو مخالف سم کے اندر دوڑا دیا، اور حضرت زنیرہ رضی اللہ تعالی عنہ اسلام کی وہ پہلی خاتون تھی جو گلستان اسلام کے لیے اپنے لہو کو دے دیا انہوں نے، یہی تو عورت تھی۔ آج بھی اس عورت کے اندر جذبہ ہے ایمان پر چلنے کا، یہ مرد ہے جو اس کو جہنمی راستے پر چلا رہا ہے، خود داڑھی مڈائے گا، خود نمازوں کو چھوڑے گا، خود حرام کی، رشوت کی، سود کی اور ناجائز کمائی کو لائے گا، عورت کیا کرے گی مجبور؟ اس نے کب ظلم کیا تھا کہ ٹی وی لے کر آؤ؟ کب اس نے کہا تھا کیبل کلیکشن لو؟ کب اس نے کہا تھا وی سی آر لے کر آؤ؟ یہ سب تو اپنے گھر کی زینت بڑھانے کے لیے کر رہا ہے، اگر وہ کہے بھی تو نادانی سے اس نے کہا ہوگا، تو مرد ہونے کے ناطے ایمان دے سکتا تھا، اسلام دے سکتا تھا، قرآن کی باتیں دے سکتا تھا، وہ تو نہیں دے سکا، اگر دیا تو جہنم کا لہو اور پیت دیا۔ یہ تیری کمی ہے
کہ تو عورت کے سامنے ہجڑا بن گیا. وہ مرد ہجڑا ہے جو عورت کو نماز نہ پڑھائے, وہ مرد نامرد ہے جو عورت کو پردے میں نہ رکھے, عورت کو دینی تعلیم نہ دے. اب خود کو پڑھنا نہ آتا ہو تو کیا عورت کو قرآن پڑھائے گا؟ اللہ کی ذات سے تبھی امید ہے کہ 1400 سال پہلے عورتوں کے اندر جو دینی حمیت تھی, جو شہادت کا جذبہ تھا, اور اسلام اور مسلمانوں کی جو محبت تھی, اللہ کی عزت و جلالت کی قسم آج بھی وہ ہے. آپ کہیں گے کہ مولانا آج تو جو ہے چھوکرا جاتا ہے, چھوکری خود اوپر جو ہے اٹھ کر جو ہے لائن مارتی ہے, محبت کرتی ہے, یہ ان کے ماں باپ کی غلط تربیت کا نتیجہ ہے میرے بھائی. ورنہ عورت کی فطرت میں اللہ نے حیا کو رکھا ہے, عورت کی فطرت میں شرم کو رکھا ہے. یہی وجہ ہے آقا انعامدار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب خطبہ ارشاد فرما کرا رہے تھے, ان عورتوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مردوں کو آپ نے خطبہ ارشاد فرما دیا, ہمیں بھی بیان دیجیے. دین کی باتیں خود بھی معلوم کر عورتوں سے, اور خود بھی تو بیان کر کہ جمعہ میں جو خطبہ ہوتا ہے جا کر اس کا خلاصہ پیش کر. اللہ نے سہولت کی کیا دے, اللہ نے سہولت دی فضائل اعمال کو دن میں ایک وقت مقرر کر لے کہ اس کو تو پڑھ کر سنا, وہ پڑھ کر تجھے سنائے, اللہ کی رحمت کے فیصلے تیرے گھر کے اندر ہوں گے. یہ سب نہیں, گھستے سے گھستے بیگم میں کل وہ سیریل, وہ ساس بھی کبھی بہو تھی, بہو بھی کبھی ساس تھی, دیکھنا بھول گیا. اب بتلاؤ کہ اس کا اگلا کیا واقعہ ہوا. یہ تو پوچھنے کی باتیں کم وقت کہیں گے, جہنم میں جائے گا اور خبر میں جائے گا جو جوتے پڑیں گے تو سیریل کے سارے قصے اور سیریل کے جو ہے سارے پارٹ تجھے یاد آ جائیں گے. حدیث پاک میں آتا ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, شوہر جب تہجد کو اٹھتا ہے اور بیگم سوئی ہوئی رہتی ہے, کہتا بیگم صاحبہ اٹھو, بیگم صاحبہ اٹھو, اب اٹھتی نہیں, اب وہ نیند گہری نیند میں سو رہی ہے, پانی کے چھیٹے اس پر مارتا ہے. تو جب پانی کے چھیٹے مارتا ہے تو ہڑبڑا کر وہ اٹھ جاتی ہے کہ تہجد کا وقت ختم ہو رہا ہے. یا یہ کہ عورت اٹھ گئی پہلے اور شوہر میاں صاحب سو رہے تھے اور اس نے جگایا نہیں, اٹھا تو پانی کے چھیٹے مارا. حدیث پاک میں آتا ہے اللہ تعالیٰ کو یہ عمل اتنا پسند اور اتنا پسند آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کھل کھلا کر ہنس دیتے ہیں. یہ کام کرو, شیطانی کام کیوں کیا کرتے ہو؟ ایک تو عورت کو بھیجتے ہو غیروں کے یہاں, پھر اس سے اسٹوری لیتی ہو لیتے ہو کہ فلاں کی جوڑو کیسی ہے, نمازی حاجی, سارے محلے کی قیمتیں سنا کرتے ہو, فلاں عورت کیا معاملہ کرتی ہے, فلاں کی لڑکی کا عشق کس سے چل رہا ہے. دنیا جائے بھاڑ میں, اپنے گھر کو جنت کا نمونہ بناؤ, خود اٹھو نماز کے لیے, عورتوں کو اٹھاؤ اور اولاد کو اٹھاؤ. حدیث کے اندر کیا یہ نہیں ہے کہ 7 سال بچوں کے ہو جائے نماز کا حکم دو اور 10 سال ہو جائے اگر وہ نماز پڑھے تو لکڑی لے کر مارو, یہ نہیں حکم. یہ کام کرو اللہ تعالیٰ کی رحمت کے فیصلے ہوں گے اور غضب اور پھٹکار تمہارے گھر سے اٹھے گی. تو بہرحال اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو خطاب کرتے ہوئے ارشاد فرمایا, میری مائیں اور بہنیں, آپ تو جمعہ میں نہیں آیا کرتی اور آپ میلاد اور سیرت کے جلسوں میں نہیں آیا کرتی اور آپ شب برات اور شب قدر کے جلسوں میں آیا نہیں کرتی, اگر یہ محلہ کھلا ہونے کی وجہ سے, فضا کھلی ہونے کی وجہ سے, اگر گھروں میں آپ آرام نہیں کر رہی ہیں اور یہ بات تمہارے کانوں تک ٹکرا جائے تو حدیث پاک میں آتا ہے آقا انعامدار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو جو خطبہ ارشاد فرمایا عید سے واپس ہوتے ہوئے, اس کے اندر یہ ارشاد فرمایا کہ اے عورتوں, تم جو ہے اللہ کی بنا پروانی کیا کرتی ہو اور تم اپنے مجازی خدا شوہر کی بنا پروانی کیا کرتی ہو, اس لیے میں نے جہنم میں تمہیں مردوں کے مقابلے زیادہ داخل ہوتے ہوئے دیکھا. توحید-سنت.com میری مائیں اور بہنیں, اب اس سے بچاؤ کا ذریعہ یہ ہے کہ ہم نماز اپنی زندگی کو کے اندر اتار لے, نماز کو لازم کر لے, کہ نماز کو نہ چھوڑے. آپ نماز کو چھوڑیں گے ایمان سے نکل جائیں گی, اللہ کا عذاب آئے گا, اللہ کی لعنت آئے گی. اور ویسے بھی آقا انعامدار صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم مردوں کے مقابلے میں زیادہ جہنم میں داخل ہونے والی ہو. نماز پڑھو گی اللہ تعالیٰ حفاظت کر لے گا. یہ نہ سوچنا کہ آقا نے فرمایا تو عورتیں داخل ہی ہو کر رہیں گی, جب داخل ہی ہونا ہے تو نماز کیا پڑھنا, پردہ کیا کرنا,
حدیث پاک میں آتا ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہنم کو بھی بنایا، اللہ تعالیٰ نے جہنم کو بھی بنایا اور جنت کو بھی بنایا، اور جہنم کو بنانے کے بعد کہا کہ جہنم تیرے لائق لوگوں سے میں تجھے بھروں گا، اے جنت تیرے لائق لوگوں سے تجھے میں بھروں گا. اور حدیث پاک میں آتا ہے کہ سارے لوگ اگر دیندار بن جائیں تو جہنم میں کون جائے گا؟ تو فرماتے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ اپنے ہاتھ کو جہنم پر رکھ دیں گے تو جہنم کہے گی بس اب جو ہے میں حلمی مزید کا دعویٰ نہیں کروں گی. لیکن اللہ تعالیٰ جنت کو بھرنے کے لیے ایک نئی مخلوق کو پیدا فرما کر اللہ جنت میں داخل کر دیں گے. اس لیے یہ نہ سمجھنا کہ جب یہ بات کہہ دی گئی ہے کہ عورتیں جہنم کے اندر داخل ہونے والی ہے، کیا ہم نماز پڑھیں، کیا ہم پردہ کریں، اب جو ہے چند دنوں کی زندگی ہے، ٹی وی بھی دیکھ لے، باداری زندگی بھی گزار لے. یہاں ہمارے خواتین کی حالت یہ ہے کہ پو زندگی گھر میں، پونی زندگی جو ہے باہر فٹ پاتوں پر ہوا کرتی ہے. یہاں مرد کمانے کے لیے گیا، یہاں عورت فٹ پات پر آ گئی، یہاں پانی لینے کے لیے بہانے کے آ گئی، یہاں سودا لینے کے بہانے آ گئی. میری مائیں اور بہنیں، اگر آپ سے شرم حیا کی چادر نکل جائے، اگر آپ سے عصمت اور عفت اور پاک دامنی کی چادر نکل جائے، خدا کی عزت اور جلالت کی قسم کہ ایک ٹٹی کے پاس رہنے والی کتیا میں اور اس عورت میں جو بے حیائی کے ساتھ گلیوں میں پھرا کرتی ہے، ان دونوں میں کوئی فرق باقی نہیں رہ جاتا. ایمان والی عورت کے اندر حیا ہونا ضروری ہے اور شرم ہونا ضروری ہے. حیا نکل جائے اور شرم نکل جائے تو اس عورت اور جانور اور کتیا میں کوئی فرق باقی نہیں رہتا. آج رونا روتی عورتیں، ہمارا بچہ بیمار، ڈاکٹروں کے پاس لے گئے، نرسنگ ہوم میں ایڈمٹ کیے، آیورویدک علاج کیا، ہومیوپیتھک علاج کیا، یونانی علاج کیا، عاملوں کے پاس گئے، مزاروں کے پاس گئے، مجاوروں کے پاس گئے، نارلے لیے، لیمو لیا، تعویذ لیے، پلیتے لیے، اور کچھ بھی نہ ہوا، اتنا گر گیا. آج کے زمانے کی مسلمان عورتوں کا ایمان کہ کبھی یہ نبوت و رسالت کو سہارا دینے والی تھی، کبھی اسلام کے لیے پہلا جام شہادت نوش کرنے والی تھی، کبھی بدر اور احد کے میدان میں زخمی مجاہدوں کی مدد کرنے والی تھی، آج اس عورت کو جا کر دیکھو کہ توکل مستان کا جو روڈ ہے، جیسے کو جانے والا میں اس روڈ سے وہاں دیول ہے، یہ برخا پوش عورت ہے، اپنے بچوں کو لے جا کر بتوں کا اتارا کرا رہی ہیں. کیا ہو گیا ہے تمہارے ایمان کو؟ کیا ہو گیا ہے تمہارے اسلام کو، تمہارے عقیدے کو؟ اسلام کیا اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ بچہ بیمار ہو جائے تو اس بچے کو بت کا اتارا کرایا جائے؟ رونا روتی ہے میری مائیں اور بہنیں. دو وجہوں سے یہ نبوستیں گھروں کے اندر آ رہی ہیں. بیچارے مرد تمہارے وجہ سے پریشان ہیں. جب پہلے گھر میں ایک مرد کماتا تھا، 17-18 فیملی نہیں ہوتی تھی، اس زمانے میں نسبندی نہیں ہوتی تھی، بغیر نسبندی کے بچے پیدا ہوتے تھے، سب کو ایک کی کمائی کافی تھی، اور بچی ہی کمائی سے وہ پراپرٹی بنا کر اور وہ جائیداد بنا کر مرکز جایا کرتا تھا. وہ عید کو جاتا، سارے بہت سارے پوترے، نواسے، بچے، بچیاں، ایک بڑی فیملی کو لے کر جاتا تھا. اب تو یہ ہے کہ صاحب نسبندی ہو رہی ہے، فیملی پلاننگ ہو رہی ہے، دو کما رہے ہیں، مرد بھی کما رہا ہے، عورت بھی کما رہی ہے، بچے بھی کما رہے ہیں، بچیاں بھی کما رہی ہیں، اور ہے نہ وسعت. میں آپ کو بتاؤں کہ اس کی وجہ کیا ہے. دو بنیادی سبب، ایک تو یہ کہ گھر کے اندر نماز نہیں، عورت بے نمازی ہے، جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کا عذاب آ رہا ہے. سارے سمندر کو لا کر آپ گھر کے اندر لے آؤ، لیکن خدا کی قسم بے برکتی ختم نہیں ہوگی. حدیث پاک میں آتا ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بے نمازی جو مرے گا تو ایسے پیاس کی حالت میں مرے گا کہ سمندر بھی پلا دے تو اس کی پیاس ختم نہیں ہوگی. تو اسی طریقے سے جس گھر میں بے نمازی ہوگا، زمین و آسمان کے خزانے اس گھر میں ڈال دے، خدا کی قسم اس کی محتاجگی اور فقر و فاقہ دور نہیں ہوگا. فقر و فاقے کو دور کرنا ہے، محتاجگی کو دور کرنا ہے، تو خود بھی نمازی بنو اور گھر کے اندر عورتوں کو نمازی بناؤ اور بچوں کے اندر نماز کا ماحول پیدا کرو. ایک تو ہے کہ یہ جو ہے گھر کے مرد نماز بھی پڑھ رہا ہے، عورت سوئی ہوئی ہے. یہ عورت جو بے نمازی ہے اس وجہ سے نحوست اور بے برکتی ہے. مرد بھی کما رہا، بچے بھی کما رہے ہیں، اور آ کر عالم صاحب سے شکایتیں، کیا کہ مجھے صاحب سمجھ میں نہیں آتا، کتنا کمائے تو بھی ختم ہو جاتا ہے. یہ جو چیز پڑا ہوا ہے، ایک آدمی ایک بالٹی کو لے کر ایک بوڑھے کے پاس جائے اور
ایک لوٹے کو لے کر جائے ایک نل کے پاس, وہ پانی پکڑے لیکن نیچے سے بڑے بڑے سوراخ ہوں, وہ صبح سے شام تک اور شام سے صبح تک اور مہینے مہینے سالوں سال پکڑے, جب تک اس سوراخ کو بند نہیں کرے گا اس وقت تک وہ لوٹا نہیں بھرے گا. جب تک یہ بے نمازی کا سوراخ تمہارے گھر میں رہے گا, کروڑوں روپے کماؤ خدا کی قسم یہ ڈاکٹروں کو لگے گا, لاہروں کو لگے گا, اور گھر کے اندر بے برکتی رہے گی. یہ بے نمازی کا جو سوراخ ہے بڑا خطرناک سوراخ ہے. اور دوسری چیز, عورت کے اندر اگر بے پردگی آئے, عورت کے اندر بے حیائی آئے, اللہ کے عذاب کو وہ عورت دعوت دینے والی ہے, اللہ کی لعنت کو دعوت دینے والی ہے, برکتوں کا جنازہ نکالنے والی ہے وہ عورت. نماز بھی پڑھ رہے ہیں مرد بھی, عورت بھی پڑھ رہی ہے, لیکن ہے کہ وہ عورت بے پردہ ہے. بے پردگی کا مطلب یہ نہیں کہ وہ بے برقع جا رہی ہے, بے پردگی کا مطلب یہ ہے کہ کچھ دیندار اپنے آپ کو جو یوں سمجھتے ہیں کہ بھئی میں بھی نمازی, میری جورو بھی نمازی, اور میرے سر پر ٹوپی, میرے چہرے پر داڑھی, اور میری عورت برقع بھی پہن کر جاتی ہے. گھر کے اندر یہ جو دیور کا مسئلہ ہے, غیر محرموں کا مسئلہ ہے, باہر آپ نے بوڑھوں سے اور باہر گلی کے لوگوں سے پردہ کر لیا, یہ جو غیر محرم, یہ چچازاد بھائی ہے, یہ ماموزاد بھائی ہے, آ رہا ہے کھل کھلا کر ہنس رہا ہے, پلنگ پر بیٹھا ہوا ہے, اور یہ سالی صاحبہ ہے بہنی کے تماچا مار رہی ہے اور منہ میں پان کھلا رہی ہے, اور یہ ہے کہ وہ لڈو کھلا رہا ہے, وہ اس پر پانی ڈال رہا ہے اور یہ اس پر پانی ڈال رہی ہے, یہ سب چل رہا ہے. اور جنابے والا کون ہے جن کا سال کے اندر چار چار مہینے لگا کرتے ہیں. یہ جو بے پردگی ہے, بے پردگی کا مطلب یہ نہیں کہ چڈی پہن کر سوئمنگ پول کا لباس پہن کر گلی میں جا رہی ہے, یہ بھی تو بے پردگی. جن مردوں سے پردہ کرنا فرض قرار دیا, دیور کو تو موت قرار دیا حدیث پاک میں, الحب الموت, شوہر کا بھائی بھابھی کے لیے موت ہے. اب مجھے بتاؤ کتنے داڑھی والے, کتنے چلے پلے والے, اور کتنے علم دین رکھنے والے, اور کتنے تقوی پرہیزگاری والے اس سے پرہیز کیا کرتے ہیں. اب یہ بے پردگی جو گھروں میں ہوگی, ایک تو یہ, اور دوسرا یہ, کتنی عورتیں گھروں میں اپنے سر پر دوپٹہ ڈالی ہوئی رہتی ہیں, باہر آئے ہاتھ میں گلوز بھی ہوگا, ساز بھی ہوں گے, نقاب بھی ہوگا اور سب کچھ ہوگا, لیکن گھر کے اندر ایسے ہیں جیسے جو وہ کسی اسٹیج کے اندر اپنے جسم کی نمائش کرنے والی عورت ہو. کیا کرنا, کچن میں ہم رہتے ہیں, گرمی کا زمانہ ہے, اس لیے جو ہے ہم کھلے ہوئے رہتے ہیں. اب جو ہے اماں عائشہ نہیں پکایا کرتی تھی, حضرت فاطمہ چولہے کے سامنے نہیں رہا کرتی تھی, کیا وہ بچوں کی پرورش نہیں کیا کرتی تھی, کیا کبھی بے پردہ آئی؟ کس درجے پردہ تھا میری اور آپ کی بہن حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس, کس درجے پردہ تھا؟ روایتوں میں آتا ہے کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ کے سامنے ایک مرتبہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگی گڑ گڑا کر. حضرت سیدنا علی کرم اللہ وجہ نے پوچھا کہ بیگم صاحبہ آپ کیوں رو رہی ہیں؟ فرمایا میرے آقا سرکار, میرے سرتاج, اگر مجھ سے کوئی خطا ہو گئی ہو, مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہو تو معاف کر لینا, میرے حسن حسین کو اچھی طرح دیکھ لینا, میری دنیا سے رخصتی کا وقت آ گیا ہے, ساری زندگی تم نے میرے ساتھ بھلائی کی ہے, ساری زندگی میرے ساتھ خیر خواہی کا معاملہ کیا ہے. سنو میرے بھائیو, دین پر چلنے کا دعویٰ کرنے والوں, تقوی کا بگار بگارنے والوں, اور اپنے آپ کو جنتی ٹھیکیدار سمجھنے والوں, کہ ایک تھی ہماری بہن فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو رہی ہیں, اس لیے نہیں کہ حسین کو کیا نوکری ملے گی, اس لیے نہیں حسن کو کیا کام ملے گا, دکان کون سا ہوگا اور باغیچہ کون سا ہوگا, پراپرٹی کون سی ملے گی. کہتے ہیں اے علی, میری جان اس وقت تک سکون سے نہیں نکلے گی جب تک آپ اس ہاتھ پر ایک وعدہ نہ فرما دیں. حضرت علی نے فرمایا رضی اللہ تعالیٰ نے کہ بیگم صاحبہ بتلائیے وہ کیا وعدہ ہے. فرمایا اے علی, جب سے میں بالغ ہوئی ہوں, ارے افسوس ہے لعنت ہے, آدھی زندگی تیری تکیوں کے پاس تیری عورتوں کی گزر رہی ہے,
گلیوں میں گزر رہی ہے، سلیماؤں کی لینوں میں گزر رہی ہے، فاطمہ کی حیا لا، شرم لا، اس کی سیرت لا، اس کا کردار لا، پھر دیکھ تیرے گھر کے اندر کیسے خیر و برکت کے فیصلے ہوا کرتے ہیں۔ میاں بیوی کی کیا ملاقات ہوئی، 12:30 بجے شہزادی کا غسل ہو رہا ہے، حدیث پاک میں آتا ہے جس گھر کے اندر جنوبی ہوتا ہے ناپاک ہوتا ہے، خدا کی رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے۔ دنیا میں تیری ایک عورت ہے جو تجھ سے ملاقات کرنے والی ہے، اور بالکونی میں آ کر وہ جو کنگا کرے گی سارے محلے کو پتا چلے گا یہ وہ شہزادی ہے جو آج رات شوہر سے ملاقات کی ہوئی ہے۔ آقا استنجا کو جاتے تھے، اتنی دور جاتے تھے کہ نگاہوں سے دور ہو جایا کرتے تھے، اور تو بیوی سے ملاقات کرا کر دن کے 12:30 بجے غسل کرا کر بالکونی میں لا کر بالا سکا کر سارے محلے کو بتا رہا ہے کہ آج میں نے اپنی بیوی سے مباشرت کی ہے، مجامعت کی ہے۔ اتنی دیر تک، یہ کس کے باپ نے کہا غسل کو ٹلانے کے لیے؟ فاطمہ کی سیرت کو لا، اخلاق کو لا، کردار کو لا، کیریکٹر کو لا، پھر دیکھ اللہ کی مدد کے فیصلے کیسے ہوتے ہیں، اللہ کی نصرت اور اللہ کی رحمت کے فیصلے کیسے ہوا کرتے ہیں۔ اے علی، میری جان اس وقت تک نہیں نکلے گی جب تک کہ آپ اسے ایک وعدہ نہ فرما دیں۔ کہا کہ فاطمہ کیا وعدہ ہے؟ کہا جب سے میں بڑی ہوئی ہوں، جب سے میں نے ہوش سنبھالا ہے، جب سے میں ہوشا ہوئی ہوں، جا تیری عورت کو بتا یہ مسئلہ، تیری بیٹیاں کو بتا، تیری ماں کو بتا، تیری بہن کو بتا۔ کہاں تو ٹی وی خرید کر دے رہا ہے، کہاں تو کیبل کنیکشن دے رہا ہے، کہاں تو سود کے پیسے سے جہنم کی آگ اور لہو اور پیپ کو داخل کر رہا ہے؟ تیری میری بہن فاطمہ کے اخلاق اور کیریکٹر اور سیرت کے نمونے کو تیری اماں اور تیری بہن اور تیری جورو کے سامنے رکھ کہ کیا وعدہ کیا موت سے پہلے علی سے کہ علی ایک وعدہ کرو۔ کہا کہ بیگم کیا وعدہ؟ کہا جب سے ہوش سنبھالا ہے غیر کی نگاہ میرے چہرے پر نہیں پڑی اور میری نگاہ کسی غیر کے چہرے پر نہیں پڑی ہے۔ اے علی وعدہ کرو قبر میں داخل کرو گے، چادر اوپر رکھ لو گے تاکہ کسی غیر محرم کی نگاہ میرے کفن پر بھی نہ پڑے۔ یہ ہے حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پردہ، یہ ہے حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کیریکٹر۔ اب جب عاملوں کے پیچھے، جادوگروں کے پیچھے، حضرت میں بھی نمازی، جورو بھی نمازی، کیا معلوم نہیں برکت اس نہ گھر میں، یہ دیوروں سے ملاقات اور یہ ٹھٹا بھونیوں کے ساتھ، یہ مذاق، یہ چچیرا بھائی، یہ ممیرا بھائی، یہ پلا، یہ پلا، اور اگر پردہ بھی رہا شادی کے محفل میں کہاں رہتی ہے تیری عورت؟ وہ بچہ چلا گیا ادھر رینگتا ہوا بھاگتا ہوا، بچے کو بلانے بلانے کے بعد یہ مردوں کے بجنے ہیں، تو ڈھونڈ رہا عورتوں میں، تو مزہ لے رہا عورتوں کو دیکھنے میں، اب تیری عورت مزہ لے مردوں کو دیکھنے میں، یہ ادھر یہ ادھر، ادھر کی چیز ادھر تو ادھر کی چیز ادھر ہونا لازمی ہے۔ اب کہاں سے خدا کی رحمت کے فیصلے ہوں گے؟ اماں خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں کہ ایک مرتبہ میں آقا انعامدار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرے میں بیٹھی ہوئی تھی، میں نے پوچھا اے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جبریل امین آتے ہیں تو کیا آپ کو اس کی اطلاع ہوتی ہے، کیا آپ کو اس کی خبر ہوتی ہے؟ فرمایا کیوں نہیں ہوتی، کبھی کبھی حضرت جبریل امین علیہ السلام خود اپنی اصلی شکل میں آتے ہیں، اور صحابہ کرام میں ایک صحابی ہیں حضرت دہیہ کلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بہت خوبصورت بڑے حسین صحابی، فرمایا کبھی کبھی ان کی شکل میں آیا کرتے ہیں۔ فرمایا اب کی مرتبہ جب جبرائیل آئے تو مجھے اطلاع دینا کہ اب جبرائیل اب کی مرتبہ آئے ہوئے ہیں۔ تو چنانچہ ایک مرتبہ میری اور آپ کی اماں، کائنات کے مسلمانوں کی اماں قتیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آقا انعامدار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اطلاع دی کہ بیگم اب جو ہے جبرائیل آئے ہوئے ہیں۔ تو آپ کمرے کے کونے میں چلی گئی، فرمایا جبرائیل ہیں؟ کہاں ہیں؟ اس کونے میں گئی، کہاں ہیں؟ کہاں ہیں؟ گود میں بیٹھ گئی آقا کے، فرمایا ہیں اب؟ کہاں بھی ہیں؟ تو اب کے کچھ نہیں کیا اماں قتیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آج یہ حرامی بش
اس کی عورت کو کہا جاتا ہے کہ دنیا کی خاتون اول ہے. اللہ کی عزت و جلالت کی قسم, یہ جو ہماری امائیں گزری ہیں ازواج مطہرات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حرم سرائے, یہ ساری کی ساری دنیا کی عقل مند عورتیں, کافرہ فاسقہ عورتیں, یہ جج عورتیں, یہ فلاسفر عورتیں, یہ سیزان عورتیں, خدا کی قسم یہ ازواج مطہرات کے پسینے کے اور پیشاب کے ایک قطرے کے بھی برابر نہیں ہیں. اللہ نے ان کو وہ سمجھ دی تھی, اللہ نے ان کو وہ فراست دی تھی. حضرات صحابہ کرام فرماتے ہیں ہم میں جب اختلاف ہو جاتا تو ہمارے اختلاف کو ختم کرنے ہم اماں عائشہ کے پاس جایا کرتے تھے. اللہ اکبر, آج تیری عورت کو عامل ہاون ڈالے اور صحابہ کہتے ہیں ہم اپنا مسئلہ حل کرنے کے لیے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ کے پاس جایا کرتے تھے. آج تیری عورت مجاور کے پاس جائے, عامل کے پاس جائے, جادوگر کے پاس جائے اور بتوں کے پاس اتارا کرانے والے کے پاس جائے, اتنی گر گئی ہے عورت. کبھی عورت وہی تو تھی اماں عائشہ کی شکل میں, بہن فاطمہ کی شکل میں, اماں خدیجہ کی شکل میں, کہ صحابہ اپنے مسائل ان کے پاس حل کیا کرتے تھے اور ان کا فیصلہ آخری ہوا کرتا تھا. کتنی سمجھ اللہ تعالیٰ نے دے رکھی تھی حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. اب اگر کوئی صاحب آئے اور پوچھے کہ حضرت میرے گھر لڑکی ہوئی, کیا نام رکھنا؟ اب اگر کہ بی بی خدیجہ رکھو, کیا حضرت پرانا نام نا. اللہ کی قسم ایک جھلک حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اگر تیری بچی میں آ جائے, دنیا بھی کامیاب ہو جائے, قبر بھی کامیاب ہو جائے, حشر بھی کامیاب ہو جائے, وہ خود بھی کامیاب ہونے کے ساتھ اللہ کی قسم اماں اور ابا کو انگلی پکڑ کر جنت میں لے جائے گی. وہ صرف نام میں اتنا پاور اور طاقت ہے. کیا سمجھتا ہے تو حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جا مکہ المکرمہ کے جنت المالا کے قریب, اماں خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مزار مبارک ہے, وہاں پر دیکھ کس طریقے سے روحانیت خوشگوار فضا. اور ایسے معلوم ہوتا ہے کہ ایک بچڑا ہوا بچہ اپنی ماں سے ملاقات کرنے کے لیے جا رہا ہے. آج بھی اس مزار مبارک کے اندر وہ کشش ہے جو کسی سگی ماں کے مزار میں اپنے بیٹے کے لیے وہ کشش نہیں ہوگی. اتنی چالاک کہ کمرے کے تینوں کونے کی طرف بیٹا پوچھا, جبرائیل ہے؟ کہا کہ ہے. گود میں بیٹا کہا ہے. اب کے کچھ نہیں کیا, الگ ہو گئی اور سر پر جو پلو تھا اسے نکال لیا. کہا کہ محمد جبرائیل ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. فرمایا بیگم خدیجہ جبرائیل اب کی چلے گئے دوڑ کر. فرمایا خدا کی عزت و جلالت کی قسم آپ کے پاس آنے والا جبرائیل ہے, اس لیے کہ فرشتہ اللہ کا جو ہوتا ہے رحمت کا, وہ جس اس گھر میں داخل نہیں ہوتا جس گھر کے اندر عورت کے سر کے بال کھلے ہوئے رہتے ہیں. میں نے سر کھول لیا تو جبرائیل بھاگ گئے. ایک عورت کے بال سر کے کھلے ہوئے تھے, جبرائیل بھاگ گئے. تیری بیٹی کے, تیری جورو کے, تیری اماں کے, تیرے بہن کے, سب کے سب یہ انگریزوں کا لباس پہنے رکھے اور کمائے. تو تیری بیوی, تیرے بھائی, تیرے بہن اور بڈھا بابا اور بڈھی بھائی کو جا کو گڑیا جو ہے بند کرایا. کہاں سے آئے گی رحمت؟ ایک تو بے نمازی کا سوراخ لگایا ہوا ہے اور دوسرے بے حجابی کا سوراخ لگایا ہوا ہے. اب ساری جو کمائی آتی ہے ان سوراخوں سے ہو کر چلی جا رہی ہے, گھر کے اندر کوئی خیر و برکت نہیں. اب تیرا علاج یہ نہیں کہ جا کر کوئی لیمو لے کر آئے, ناریل لے کر آئے. تیرا علاج یہ نہیں کہ کسی قبر پر چادر چڑھا دے اور کسی مزار کا تو طواف کر لے, ساری دنیا کے تو چکر کاٹ دے. گھر کے اندر جب تک یہ دو نحوستیں رہیں گی اللہ کی عزت و جلالت کی قسم قیامت تک تیرے گھر میں خیر و برکت کے فیصلے نہیں ہوں گے. آج سیرت کے جلسے میں تجھے سب سے قیمتی تعویذ ہم نے دے دی ہے کہ ایک نماز کے ماحول کو گھر میں قائم کرنا اور دوسرے پردے کے ماحول کو قائم کرنا. پردے سے مراد میں نے کہا کہ وہ نقاب اوڑھ لینے کا نام پردہ نہیں, بلکہ پردہ اس چیز کا بھی نام ہے. میرے بھائی مجھے یہ بتا, حضرات صحابہ کرام سے بڑھ کر دنیا میں کوئی حیادار طبقہ گزرا ہے؟ صحابہ کرام وہ ہیں, آج تیرے ایمان کی گواہی میں دینے کے لیے تیار نہیں اور میرے ایمان کی گواہی تو دینے کے لیے تیار ہے. دے گا کیا بنیاد پر دے گا؟ میری داڑھی کو دیکھ سکتا ہے, میرے جھبے کو دیکھ سکتا ہے اور میرے
مصلے اور محراب کو دیکھ سکتا ہے تو میرے دل کو دیکھ نہیں سکتا کہ میرے دل میں کیا ہے. آج میں تجھے دیکھ سکتا ہوں کہ تو سیرت اور میلاد کے جلسے میں آیا ہوا ہے, لیکن تیرے دل میں کیا ہے, تیرے دماغ میں کیا ہے, یہ خدا ہی بہتر جانتا ہے. کوئی کسی کے ایمان کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا. صحابہ وہ ہیں کہ جن کے ایمان کے بارے میں اللہ نے گواہی دی اور یوں کہا وَأَلْزَمَهُمْ كَلِمَةَ التَّقْوَى وَكَانُوا أَحَقَّ بِهَا وَأَهْلَهَا, کہ ہم نے ان کے لیے کلمہ تقویٰ کو لازم قرار دے دیا. صحابہ وہ ہیں کہ جن کی خوشنودی کے بارے میں اللہ نے گواہی دی, رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, اللہ ان سے راضی ہو گیا اور وہ اللہ تعالیٰ سے راضی ہو گئے. اتنا مقدس صحابہ اکرام کا طبقہ اور جماعت, ان کو کہا جا رہا ہے کہ جب تم آقا نامدار جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عورتوں کے پاس تم جاؤ, دروازوں کے پاس جاؤ بات کرنے کے لیے, تو فرمایا ان ماؤں سے, ازواج مطہرات سے, حرم سراؤں سے, فلا یقدان بالقول, کہ اے نبی کی عورتوں تم اپنی زبان کے اندر تراوٹ نہ لاؤ, مرد بنا لاؤ, تاکہ سامنے والے کے دل میں کوئی بیماری نہ پیدا ہو جائے. ایک طرف آقا کی حرم سرا, امت کی ماں اور صحابہ کی ماں, اور دوسری طرف صحابہ. جب وہاں کہا گیا کہ صحابی کو نبی کی عورت سے پردہ کرنے کے لیے, تو تیری عورت سے پردہ کرنے کے لیے کیوں نہیں کہا جائے گا؟ تیری عورت کس کھیت کی مولی ہے جو زنا سے پاک ہو جائے گی, بدکاری سے پاک ہو جائے گی؟ نہیں حضرت, غلام میں پاک رہے تو پرواہ نہیں, جو چاہے کر لیو. سب سے زیادہ دل پاک تھے صحابہ کرام کے, سب سے زیادہ دل پاک تھے ازواج مطہرات کے, لیکن اس کے باوجود ان کو کہا گیا, ارے نبی تو صحابی تو صحابی, حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم صحابی اور اندھے صحابی, اماں عائشہ سامنے اور ایک زوج مطہرہ سامنے. اب انہوں نے سوچا کہ بھئی اندھے صحابی ہیں تو ہم کو دیکھ نہیں پاتے, اس لیے سامنے ہیں. ان کے دل میں اللہ کی قسم کوئی برائی نہیں ہے, انہوں نے سوچا کہ یہ اندھے ہیں. آقا انعامدار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دیکھا تو غضبناک ہو گئے. فرمایا عائشہ اے فلاں چلے جاؤ پردے میں. حضرت خاموش کب رہتی اما عائشہ, تو یہ کہنے لگی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو دیکھ نہیں سکتے, یہ اندھے ہیں. فرمایا کہ تم دونوں تو اتاؤں یا وانی انتما, یہ اندھا ہے تو تم تو اندھے نہیں ہو, تم دیکھ رہے ہو. اماں عائشہ اندھے صحابی کو دیکھ رہے ہیں, پردہ کرایا جا رہا ہے اور تیری عورت شادی میں جا کر ننگی ہو جائے, زیور دکھانے کے بہانے, سینے کو دکھا دے, کپڑا دکھانے کے بہانے پنڈلیوں کو دکھا دے, یہ کہاں سے جائز ہو جائے گا؟ پھر خیر و برکت کے فیصلے کیسے ہوں گے؟ تو اس لیے میرے بھائی آقا انعامدار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مردوں کو خطبہ ارشاد فرمانے کے بعد عورتوں کی طرف آئے تو عورتوں کو ارشاد فرمایا کہ میں نے تمہیں مردوں کے مقابلے میں زیادہ جہنم میں جاتے ہوئے دیکھا ہے. وہ اسی لیے دیکھا ہے کہ ان کے اندر یہ بے پردگی بھی ہے اور ان کے اندر جو ہے نماز کی کمی بھی ہے. یہ مردوں کی ذمہ داری ہے کہ مرد اس کے اندر نماز کو بھی پیدا کرے اور اس کے اندر شرم حیا کو بھی پیدا کرے. میں یہ عرض کر رہا تھا اللہ تبارک تعالیٰ نے خود منع کیا کہ تم صدقہ کر کر, خیرات کر کر احسان مت جتلاؤ, ورنہ تمہارا عمل ضائع ہو جائے گا, ورنہ تمہارا عمل اکارت ہو جائے گا. لا تبتلو صدقاتکم بالمن والاذا, احسان مت جتلاؤ, تکلیف مت دو. تو اب یہ اللہ تعالیٰ نے کلام پاک میں خود ارشاد فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا, تحقیق اللہ تبارک تعالیٰ نے احسان کیا ہے مومنوں پر, اس بات کی ہی رسولا, جبکہ ان کے درمیان ایک رسول کو بھیجا ہے. ایک طرف اپنی مخلوق کو ہدایت دے رہا ہے کہ تم احسان نہ جتاؤ اور دوسری طرف خود احسان جتلا رہا ہے. وجہ اس کی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ یوں کہنا چاہتے ہیں کہ میری نعمتوں میں اگر سب سے بڑی کوئی نعمت ہو سکتی ہے, سب سے بڑی کوئی دولت ہو سکتی ہے, اور میرا سب سے بڑا کوئی احسان اور سب سے بڑی کوئی مہربانی ہو سکتی ہے, وہ مہربانی یہی ہے کہ میں نے تمہارے درمیان ایک رسول کو بھیجا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کا سب سے بڑا احسان ہے, اور یہ اللہ تعالیٰ کا ہم پر سب سے بڑا احسان ہے
کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا ہے. آپ یہودی اور نصرانہ نہیں, نصارہ نہیں, عیسائی مجوسی نہیں, آقا نامدار آمد مجتبا محمد مصطفیٰ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں. اور امتی ہونے کا تقاضا یہ ہے کہ آقا نامدار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ارشادات اور جو فرمودات ہے, جو آپ نے امر بالمعروف کیا اور جو آپ نے نہی عن المنکر کیا, اس پر برابر چلے, یہ امتی ہونے کا تقاضا. آپ کے بچے ہیں لیکن آپ کے بچے آپ کی بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں, تو آپ کے بچے کہلانے کے مستحق ہیں. وہ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تعالیٰ سے یہ کہا تھا, اور جب وہ اللہ تعالیٰ کا عذاب آ گیا تھا تو حضرت نوح علیہ السلام نے کہا, یا بنی ارکم معنا, اے میرے بیٹے آ جاؤ ہمارے ساتھ کشتی میں تم سوار ہو جاؤ, ولا تکن من الغافلین, اور غفلت کرنے والے لوگوں میں سے نہ ہو جاؤ. حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو آخر وقت تک فکر تھی اپنے بیٹے کی کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ بیٹا اللہ تعالیٰ کے عذاب کا شکار ہو جائے, کہیں طوفان کے اندر غرق نہ ہو جائے. حضرت نوح کا بیٹا حضرت نوح ہی کا تو بیٹا تھا.